अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान इस दुनिया में आकर जब शऊर की उम्र को पहुंचता है तो उसकी मुस्तकबिल के लिए बहुत सी मनसूबाबंदी होती है, जिन्हें पूरा करने के लिए वो सारी ज़िंदगी मेहनत व मशक्क़त और तगो-दो करता है। अपने ऊपर मुख्तलिफ़ सऊबतें बर्दाश्त करता है। इनमें से बाज़ मनसूबे कामयाब होते हैं, बाज़ नाकाम होते हैं और कुछ ऐसे भी होते हैं जो अभी बीच में ही होते हैं, उनका अभी कोई रिज़ल्ट भी नहीं निकला होता। तो एकदम अल्लाह का बुलावा आता है और इंसान की सांसें बंद हो जाती हैं। सारे काम और मंसूबे सांस के साथ ही फना हो जाते हैं, क्योंकि अब तो इस दुनिया से जुड़ी हुई हर चीज़ उसके लिए बेमानी हो चुकी है। जो कमाया, खाया, पहना, ओढ़ा, सब बेमानी। ज़िंदगी में किसी चीज़ को हासिल करने के लिए जो तगो-दो की और मशक्क़त की, वो सब की सब ला हासिल। ज़िंदगी आसानी से काटी या भूख में बसर की, आखिर में बराबर हो गई। माशरे में इज़्ज़त थी या ज़िल्लत थी, लोग ताल्लुक़ रखना पसंद करते थे या कोई मुंह भी नहीं लगाता था, ये बातें भी सारी बेकार हो गईं। आमदन में इजाफे और फैमिली की आसाइशों के लिए जो सरदर्द ली, सबका कोई मोल नहीं पड़ा, आखिर में सब बराबर हो गया। यही अगर बचपन में अल्लाह का बुलावा आ जाता तो वही हासिल होना था जो ये सारा कुछ बर्दाश्त करने के बाद हासिल हुआ। इस दुनिया से आंख बंद होते ही अबदी और लाफानी दुनिया में आंख खुलती है, जहाँ पे इस दुनिया के मुतल्लक सज़ा या जज़ा दी जाएगी। हमें इस दुनिया में ऐसा बहुत कुछ कर लेना चाहिए कि अगली दुनिया में आसानी पैदा हो। अगर किसी चीज़ का आखिरत में नहीं फ़ायदा तो इस दुनिया में उस काम का करने का और भाग दौड़ करने का क्या फ़ायदा। यहाँ पे मैं 4-5 लोगों का जिक्र करूँगा। उनमें से 2 अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, 2 अभी हयात हैं और एक बंदा वो भी हयात है, उसे एक सजेशन। मैं जुमा का खुतबा फैसलाबाद में सैयद हिदायत रसूल शाह साहब का सुनता था, काफ़ी दूर से जाके। उनका खुतबा, उनकी बात बहुत लॉजिकल होती थी। उनका जुमा शुरू होने से पहले ही सारा हॉल लोगों से भर जाता था उनकी बात सुनने के लिए। तारुल कादरी का जो धरना था उसमें भी इनका बहुत किरदार था। फैसलाबाद में यही अपने लोगों को लीड कर रहे थे। फिर मैंने अचानक एक दिन सुना कि बगदादी मस्जिद में शाह साहब का खुतबा नहीं होगा क्योंकि वो फौत हो चुके हैं। तो इस बात का बहुत मेरे पे असर हुआ, दुख हुआ, अजीब कैफियत हो गई मेरी कि अभी तो उन्होंने बहुत सारे मौज़ूआत पे किताब करना था और जो तारुल कादरी के साथ उन्होंने टाइम लगाया, मेहनत की, इतना कुछ बर्दाश्त किया, उसका भी अभी कोई रिज़ल्ट नहीं देखा। तो अल्लाह को प्यारे हो गए। अब सारी ज़िंदगी नहीं उन्होंने आना, कादरी का जो भी मिशन था, जो भी रिज़ल्ट निकले, ना उन्होंने देखना आके, ना समर लेना, कुछ भी नहीं। दूसरा, खादिम रिजवी की वफ़ात ने मुझे बहुत मुतासिर किया। इस्लाम के लिए मार्ज़े वजूद में आने वाले मुल्क पाकिस्तान की हिस्ट्री में वो पहला बंदा था जो पुरअसर अंदाज में आइनी रास्ता इख्तियार करते हुए इस्लाम के नफाज की कोशिश कर रहा था। लास्ट इलेक्शन में उसकी पार्टी ने लाखों वोट लिए। ये बहुत हैरानकुन है कि पहली दफ़ा सामने आने वाली जमात जो मजहबी रंग में हो और वो इतने वोट ले जाए, लोग उसकी बात सुने और उसे वोट दें, हालांकि वो अपनी बात कहने और अपना पॉइंट ऑफ व्यू देने में किसी का लिहाज नहीं करता था। इतनी तेज़ी से बढ़ती हुई कामयाब तहरीक, फिर अचानक खबर कि खादिम रिजवी चल बसे। ये है ज़िंदगी। मगर अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह से कोई नहीं पूछ सकता कि उसने ये क्यों किया,
مگر اللہ سب سے پوچھے گا کہ انہوں نے یہ کیوں کیا۔ اور بھی کچھ پارٹیاں مذہبی رنگ میں سیاست کرتی ہیں، ان کا بس ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ موجودہ حکومت گھر جائے اور ہمیں حکومت دے، یا پھر کسی دوسری غیر اسلامی پارٹیوں کے ساتھ الحاق کر کے کچھ وزارتیں مل جائیں۔ مگر خادم رضوی نے نون لیگ کے دور حکومت میں بھی دھرنا دیا اور اپنے مطالبات سامنے رکھے، وہ پورے ہو گئے تو اٹھ کے چلا گیا۔ پھر پی ٹی آئی کے دور میں بھی دھرنا دیا، مذاکرات ہوئے، اس کی بات مانی حکومت نے تو اٹھ کے چلا گیا۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ عمران نیازی گھر جائے اور ہمیں حکومت دے، وہ ایک مقصد کے لیے دھرنا دیتا ہے، مقصد پورا ہو جائے تو اٹھ کے چلا جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ خادم رضوی کو اہل سنت کا اثاثہ کہتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ میرے خیال میں خادم رضوی پاکستان کی اساس کا اثاثہ تھے، پاکستان کی روح کا اثاثہ تھے۔ جس مقصد کے لیے پاکستان بنا، وہ مقصد خادم رضوی کے ذریعے پورا ہو رہا تھا۔ اللہ کرے ان کا یہ مشن جلد پورا ہو، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہدایت رسول شاہ صاحب اور خادم رضوی کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ اچھا، یہاں دو اور لوگوں کا ذکر بھی بنتا ہے جو ماشاءاللہ ابھی حیات ہیں، لیکن ہمیں ان کی زندگی میں ان کی قدر کرنی چاہیے۔ پہلا، طاہر القادری۔ یونائٹڈ نیشنز اکنامک اینڈ سوشل فورم میں تمام مذاہب کے نمائندے یا سفیر ہوتے ہیں۔ اس سے پہلے اسلام کا کوئی سفیر نہیں تھا، اس مذہب کے متعلق فیصلہ سازی میں اپنی رائے دیتے ہیں۔ اب طاہر القادری کی جماعت منہاج القرآن کا ایک نمائندہ اسلام کا سفیر ہے یونائٹڈ نیشنز اکنامک اینڈ سوشل فورم میں۔ اس کے علاوہ OIC میں طاہر القادری نے خطاب کیا تھا۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ اس وقت عالم اسلام میں جو ٹاپ کے اسلامک اسکالرز ہیں، طاہر القادری ان میں سر فہرست ہے۔ لیکن چونکہ اس کا تعلق پاکستان کی سیاست سے بھی تھا، تو یہاں پہ بہت سارے لوگ انہیں ناپسند کرتے ہیں۔ اصل میں سیاسی وابستگی چیز ہی ایسی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے صرف 50 سال کے اندر آپ کی امت نے آپ کی آل کو بڑی بے دردی سے شہید کر دیا، صرف سیاسی اختلاف کی وجہ سے۔ ہمیں اسے بالاتر ہو کر دیکھنا چاہیے۔ دوسرا، عمران خان۔ موجودہ دیگر سیاسی پارٹیوں میں عمران خان واحد اسلام پسند بندہ ہے۔ اس نے اپنی زندگی تو عیاشی میں گزاری، لیکن اب اس کے ہاتھ میں تسبیح ہوتی ہے۔ بہت کم لوگوں کو پتا ہے کہ وہ برطانیہ کی بریڈ فورڈ یونیورسٹی کا چانسلر رہا ہے۔ چانسلر ایسے ہی ہوتا ہے جیسے اسکول کا ہیڈ ماسٹر اور کالج کا پرنسپل ہو۔ تو اس نے اپنی ان خدمات کے عوض بریڈ فورڈ سے یہ مانگا کہ اس یونیورسٹی کی ایک برانچ پاکستان میں بھی ہو اب جو کہ اب میاں والی میں نمبل یونیورسٹی ہے۔ اس کے علاوہ اس نے شوکت خانم ہاسپٹل بھی بنایا، جو کہ پوری دنیا کے ایکسپینسیو اور مہنگے ہسپتالوں میں اس کا شمار ہوتا ہے، جہاں پہ 75% لوگوں کا فری علاج ہوتا ہے۔ آخر میں مولانا الیاس قادری کو مشورہ دینا چاہیے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم غیر سیاسی ہیں۔ غیر سیاسی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ تمام انبیاء اکرام اور صحابہ اکرام علیہ السلام کا تعلق سیاست سے ہی تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بادشاہ نمرود کو اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بادشاہ فرعون کو سیاسی چیلنج دیا تھا۔ اس مراد کے سیاست کے میدان میں انہیں للکارا تھا۔ ایسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکے کے سرداروں کو، مولا علی علیہ السلام نے امیر معاویہ کو، اور حضرت امام حسین علیہ السلام نے یزید کو سیاست کے میدان میں للکارا تھا۔ اس کے علاوہ 4 صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تو خلیفہ تھے، اور باقی صحابہ کرام بہت ساری جگہوں کے گورنرز یا والی تھے۔ الغرض
کہ سیاست بہت اچھی چیز ہے. اگر کسی مجبوری کے تحت مولانا الیاس قادری خود اس میدان میں قدم نہیں رکھ سکتے تو وہ کسی اور سیاسی پارٹی جسے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اسلام کے زیادہ قریب ہے ان کے ساتھ مشروط ایگریمنٹ کر لیں کہ آپ یہ اسلام کی جو اصول ہیں یا یہ چیزیں امپلیمنٹ کر دیں تو ہم آپ کی حمایت کریں گے.